میرا ایک بیٹا جس کی عمر دو ماہ تھی, وہ ہر وقت اوپر دیکھتا رہتا تھا, وہ ہماری طرف دیکھتا نہیں تھا. جو اس ایج کے بچے کی ایک ریکوائرمنٹ ہوتی ہے کہ وہ والدین جہاں پہ موو کریں ان کے ساتھ اپنی آنکھوں کو موو کرے, ویسے نہیں کرتا تھا. تو مجھے کچھ شک سا ہوا تو میں نے ڈاکٹر سے رجوع کیا. ڈاکٹر نے کہا, اس نے اپنے طریقے سے چیک کیا تو ڈاکٹر نے کہا کہ جی یہ اس بچے کی بینائی میں کوئی مسئلہ ہے. تو اسی دن میں نے سنا کہ ہمارے مرشد کریم صوفی مسعود احمد صدیقی لاسانی سرکار صاحب لاہور تشریف لائے ہیں, تو میں فوری طور پہ بچے کو لے کے ان کی بارگاہ میں حاضر ہو گیا. صرف ان سے یہ بچے کے بارے میں عرض کی تو آپ نے دعا فرمائی. اس کا ہی اثر تھا کہ 15-20 منٹ کے بعد جب ہم زیارت کر کے گھر پہنچے تو بچہ بالکل نارمل طریقے سے بیہیو کر رہا تھا. وہ عام بچوں کی طرح ہم جیسے موو کرتے تھے ہماری طرف دیکھتا بھی تھا اور ہماری آنکھوں میں آنکھیں بھی ملا رہا تھا.